नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया से बड़ी खबर सामने आ रही है जिसने इंटरनेशनल लेवल पर खलबली मचा दी है और एक हंगामी सूरत हाल पैदा की है, खासकर वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर, वेस्टर्न दारुल हुकूमतों के अंदर। ऑस्ट्रेलिया में जो इजरायली कम्युनिटी है उसके ऊपर अटैक हुआ है। काफी बड़ा अटैक था जिसमें दर्जनों हलाकतें और दर्जनों जख्मी हुए हैं और इजराइल की जानिब से एज यूजुअल इसका इल्जाम जो है वो ईरान के ऊपर जो लगाया गया है। तो ये काफी बड़ा वाकया है, इस पर हम तफसीली बात करेंगे क्योंकि इसका इल्जाम जो है वो ईरान के ऊपर लगाया गया है और ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया की जो गवर्नमेंट है वो IRGC को जो टेररिस्ट लिस्ट है उसमें शामिल कर चुकी है। सीरिया से बड़ी खबर सामने आ रही है। सीरिया में 3 अमेरिकी फौजी जो है वो मारे गए हैं और जिसके बाद ट्रंप ने अनाउंस किया है कि बहुत बड़े अटैक अमेरिका लॉन्च करने जा रहा है। अब ये सीरिया में बहुत ही सेंसिटिव सिचुएशन है कि अटैक किया किसने है और अमेरिका कह रहा है कि आने वाले घंटों में बड़े अटैक्स वहां पर होने जा रहे हैं। और इसी दरमियान लेबनान के अंदर इजरायली जेट्स की जो इंटेंस फ्लाइट्स हैं वो देखी जा रही हैं और रीजन के अंदर नाज़रीन इस वक्त जो है वो सिर्फ एक ही बैलिस्टिक मिसाइल पावर है और वो ईरान है, जिससे इजराइल और वेस्ट जो है वो बहुत ज्यादा परेशान है। और पिछली जंग के अंदर ईरान ने अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स की जो पावर है उसका मुजाहरा भी किया, कामयाबी के साथ उन्होंने इजराइल और पूरा वेस्टर्न जो डिफेंस सिस्टम है उसको वो पेनिट्रेट कर गए। तो इस वक्त इजराइल और उसके वेस्टर्न इत्तेहादी जो हैं वो ईरान की बैलिस्टिक मिसाइल पावर को तबाह करने में लगे हुए हैं। तो अब एक और बैलिस्टिक मिसाइल पावर जो है वो इमर्ज कर रही है। तो रीजन में ये 2 हो जाएंगी और दूसरे मुल्क का नाम है टर्की। टर्की को एक स्ट्रेटेजिक लेवल की कामयाबी हासिल हुई है। टर्की ने कामयाब तजुर्बा किया है बैलिस्टिक मिसाइल का, जिसकी रेंज अब इतनी है कि वो इजराइल को भी निशाना बना सकता है। और चूंकि यूनान के साथ एक रिवायती दुश्मनी है और जो टेरिटोरियल इश्यूज है तो यूनान और इजराइल में ताल्लुकात बढ़ रहे हैं। तो यूनान और इजराइल दोनों में तशवीश पाई जा रही है क्योंकि ये बिल्कुल नई चीज हुई है, क्योंकि टर्की के पास इससे पहले ये कैपेबिलिटी नहीं थी। अब जो उन्होंने नया बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है इससे वो उनके पास ये रेंज आ गई है कि वो इजराइल को हिट कर सकते हैं और यूनान के डिफरेंट एरियाज को जो वो हिट कर सकते हैं। तो काफी ज्यादा तशवीश पाई जा रही है। तो रीजन में यानी वो पहले ईरान को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि द ओनली पावर जो इजराइल को निशाना बना सकती है, तो उसके पास वो मिसाइल्स हैं, वो रेंज है, वो कैपेबिलिटी है। तो अब एक दूसरी पावर भी इमर्ज कर रही है जो इजराइल को निशाना बना सकती है। अच्छा, इसी दरमियान जो है वो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर रीजन के दौरे पर हैं और उन्होंने फलस्तीनी रियासत की बात की है और यमन से बड़ी गैर मामूली और अहम तरीन खबर सामने आ रही है। बड़ी ही गैर मामूली खबर है जो अभी रिसेंट वहां पर एडवांसमेंट हुई है और एक ग्रुप जिसको मिडिल ईस्ट का एक मुल्क जो सपोर्ट कर रहा है, गल्फ कंट्री सपोर्ट कर रहा है और उसने आकर बहुत सारे इलाकों पर कब्जा कर लिया है, वो इस वक्त इजराइल के साथ राब्ते के अंदर है और इजराइल के साथ वो एक ऐसी डील बना रहा है कि जो सदरन यमन है इसको एक इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पर तस्लीम कर लिया जाए, यानी इजराइल और उसके वेस्टर्न इत्तेहादी इसको तस्लीम कर लें और बदले में सदरन यमन जो है वो इजराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन कर लेगा। ये एक डर्टी ग्रेड गेम का एक बड़ा हिस्सा है। देखिए, इजराइल ने जो नॉर्मलाइजेशन हासिल की है वो थ्रू सब्जुगेशन की है। जॉर्डन, मिस्र, इन मुल्कों के साथ इजराइल ने जंगें की, ठीक है, और इन 3 जंगों के बाद इन मुल्कों ने नॉर्मलाइजेशन जब वो इजराइल के साथ की तो इजराइल की यही डॉक्ट्राइन का हिस्सा है। तो इस वक्त अगर आप देखें तो वो किन मुल्कों के साथ नॉर्मलाइजेशन चाहता है? लेबनान के साथ, सीरिया के साथ, यमन के साथ और ईरान के साथ। और चारों मुल्कों में वो जंगें लॉन्च कर चुका है। लेबनान में, शाम में उसने रिजीम चेंज किया है और शाम की गवर्नमेंट इजराइल को अपना दोस्त कहती है। और ईरान के साथ, ईरान में साइरस अकॉर्ड उन्होंने अनाउंस किया हुआ है जिसमें पहलवी खानदान को जब यहाँ पर इंस्टॉल किया जाएगा और ईरान और इजराइल के दरमियान साइरस अकॉर्ड होगा, नॉर्मलाइजेशन होगी ईरान और इजराइल के दरमियान। और यही काम अब यमन का है। तो यानी ये पूरा उनका जो अगला मिडल ईस्ट का खाका है वो इस तरह से है। तो वहां पर जो ग्रुप आया है यानी वो ज़ाहिर इसका मतलब उसको इजराइल ऑलरेडी ही सपोर्ट कर रहा था, उनके दरमियान ये बातचीत जो है वो चल रही है। तो इस पर हम बात करेंगे। और दोहा के अंदर समिट हो रहा है इंटरनेशनल फोर्सेस के हवाले से और दूसरा जो अटैक हुआ है रेजिस्टेंस कमांडर के ऊपर, इसके बाद क्या ये सीज़फायर रहेगा नहीं रहेगा, हमास रिस्पॉन्ड करेगी, इस पर भी बातचीत जो वो जारी है। तो ये तमाम सिचुएशन आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले जो ऑस्ट्रेलिया से खबर सामने आ रही है, ऑस्ट्रेलिया में इजरायली कम्युनिटी
का एक रिलीजियस इवेंट जब वो हो रहा था एक बीच के ऊपर, जो कि एक फेमस बीच है कल्चर के हवाले से और डिफरेंट इवेंट्स के हवाले से। वहां पर 2 से 3 लोग आए हैं जिन्होंने अटैक किया है, जिसमें 10 से ज्यादा इनके लोग मारे गए हैं और 29 के करीब जब जख्मी हैं। और ये यानी इन रिसेंट टाइम्स के अंदर, इन हालिया सालों के अंदर ये सबसे बड़ा अटैक है जो इनके ऊपर हुआ है। इससे पहले डिफरेंट वाकयात तो होते रहे हैं, जिसमें 2 हलाक हो गए, 3 हो गए, 4 हो गए। इसमें 10 हलाकतें अभी तक की रिपोर्ट के मुताबिक और 29 जब जख्मी हैं, जिसमें रबई भी जो है वो मारे गए हैं। मल्टीपल किल्ड, इंजर्ड इन मैस शूटिंग एट इवेंट इन सिडनी। पुलिस चीफ डिक्लेयर्स शूटिंग अ टेररिस्ट इंसिडेंट। 29 पीपल have been injured, including 2 police officers, or 10 killed, several injured in a shooting incident in Australia targeting a religious event, Israeli media। तो ये एक सबसे बड़ा अटैक है जो इन पर हुआ। तो तमाम वेस्टर्न कैपिटल से इसके मजम्मत जब जारी हो रही है। तो वन ऑफ द आइडेंटिफायर जो सामने आ रहा है उसका नाम नवीद अकरम जो बताया जा रहा है। अब इसका ताल्लुक किस मुल्क से है ये बहरहाल देखना है, लेकिन नवीद अकरम ये पहला आइडेंटिफायर जब वो सामने आ रहा है। अच्छा, अब इसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर यह है कि सब सोच रहे थे कि अब इजराइल क्या बात करेगा, क्या ईरान के ऊपर वो इल्जाम लगाएगा। तो इजराइल ने ईरान के ऊपर इल्जाम लगा दिया। जब सब ये सोच ही रहे थे कि अभी ये स्टेटमेंट आने वाली होगी, तो वो स्टेटमेंट भी आ गई है। इजरायली सिक्योरिटी ऑफिशियल्स एक्यूजेस ईरान ऑफ बीइंग बिहाइंड द शूटिंग इन सिडनी। ये ईरान ने किया है। और देखें, ऑस्ट्रेलिया, चूंकि अभी रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया ने एक इकदाम उठाया ईरान के खिलाफ कि IRGC को टेररिस्ट लिस्ट के अंदर शामिल किया। और आपको याद होगा कि ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, कुछ महीने कबल उन्होंने बड़ा हार्ड स्टांस जब इजराइल के खिलाफ लेना शुरू कर दिया था, लेकिन फिर अचानक से जब खामोशी छा गई, तो ज़ाहिर है कि इजराइल लॉबी वहां पर एक्टिव हुई होगी। अच्छा, अब ये जो बात है ना ईरान पर इल्जाम लगाने वाली, यानी पहले भी एक चार्जशीट है, वो ऑलरेडी IRGC को टेररिस्ट डिक्लेयर कर चुके हैं और ज़ाहिर है इजरायली लॉबी की वजह से किया होगा। और अब फिर इस वाक़े का जो कि संगीन तरीन वाक़या है, इसका इल्जाम वो फिर ईरान के खिलाफ लगा रहे हैं। यानी एक ग्लोबल इवेंट है, उसमें फिर वो ईरान को जो ड्रैग कर रहे हैं। देखिए, यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि उनको हर टाइम जो है वो एक विलन चाहिए होता है जिस पर वो इल्जाम लगा सके कि ये विक्टिम है और ये विलन जो है ये उनका पीछा कर रहा है। अभी आपको याद है इन्होंने कुछ अरसा कबल ये भी कहा था कि ईरान जो है वो इनके एम्बेसडर्स को भी निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है, और वो इनका बयान भी जबरदस्त हो गया, क्योंकि सबसे पहला इल्जाम इन्होंने मैक्सिको में लगाया। मैक्सिको की गवर्नमेंट ने कहा ऐसा कुछ है ही नहीं। अच्छा, तो इनको एक विलन चाहिए होता है, और आजकल इनके लिए विलन जो है वो ईरान है। अब रशिया पर और चाइना पर तो इल्जाम लगा नहीं सकते, तो ईरान के ऊपर लगा दिया। अच्छा, तो इसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर यह है कि वो ऐसे पोर्ट्रे करते हैं कि यानी वो विक्टिम है और कोई उन पर अटैक्स इंजीनियर करता है। यानी वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि इस तरह के जो वाकयात हैं ये उसका एक रिएक्शन है जो कुछ ये 2 सालों में इन्होंने किया है। ठीक है, यानी वो कहते हैं नहीं, वो हमारे ऊपर अटैक जब लॉन्च करवाते हैं, बाकायदा उन्होंने हमारे ऊपर हमले लॉन्च करवा रहे हैं। और इस वक्त एक इशू चल रहा है इजराइल के दरमियान और वेस्टर्न गवर्नमेंट्स के दरमियान, और वो इशू क्या है? जब इस तरह का कोई वाकया होता है तो इजराइल इस नैरेटिव को पुश करता है कि वेस्टर्न गवर्नमेंट्स को, वो ये कहता है कि ये जो तुमने फलस्तीन को तस्लीम किया है या फलस्तीन के लिए जो कोई तुम सॉफ्ट कार्नर रखते हो या उसको रिकॉग्नाइज करते हो, तो इससे इस तरह के वाकयात होते हैं, क्योंकि तुम जो फलस्तीनी जो कि टेररिस्ट हैं तुम उनको रिकॉग्नाइज कर रहे हो, तो इस वजह से ऐसे वाकयात हो रहे हैं। यानी वो इस नैरेटिव को मानने के लिए तैयार नहीं, इस हकीकत को मानने के लिए तैयार नहीं है कि ये उनके अपने जो उन्होंने क्राइम्स किए हैं, ज़ाहिर है उसका देखें, इस तरह के वाकयात को सपोर्ट कोई भी नहीं करता है। अब ऑस्ट्रेलिया की जो सबसे बड़ी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन है उसने इस वाकये को कंडेम किया। सो नोबडी सपोर्ट इस तरह के वाकयात को, लेकिन हकीकत यह है, असल बात यह कि इसका रिस्पॉन्सिबल कौन है? तो रिस्पॉन्सिबल खुद इजराइल और उसकी गवर्नमेंट है, जो कुछ उसने 2 साल में किया है। तो इस तरह के वाकयात को कोई सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन ये रिएक्शन है जो कुछ वो कर रहे हैं, लेकिन वो इस बात को मानते नहीं है। और इस वक्त भी इजराइल बड़े इस तरह के स्टेटमेंट्स जारी कर रहा है कि हमने ऑस्ट्रेलिया को वार्न किया था, वहां पर एंटीसेमिटिज्म बढ़ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो ये एक फड्डा इस वक्त इनके दरमियान जो चल रहा है। सीरिया में जनाब अली बहुत बड़ा वाकया पेश आया, 3 अमेरिकी फौजी जब मारे गए। अच्छा, इन पूरे 2 सालों में 3 अमेरिकी फौजी इससे पहले मारे गए थे। जॉर्डन में एक खुफिया साइट के ऊपर एक ड्रोन अटैक हुआ था जिसमें 3 फौजी मारे गए थे, और अब फिर जब वो 3 फौजी मारे गए। देखिए, इजराइल की फैलाई हुई जंगों की कीमत अभी तक अमेरिका चुका रहा है थ्रू मनी एंड थ्रू लाइव्स।
یہ اسرائیل ہی کی جنگیں ہیں جس کے لیے امریکہ کی فوج کو یہاں پر آنا پڑا، عراق میں، شام میں. تو اب دیکھیں لائیوز بھی جا رہی ہیں اور پیسہ بھی جا رہا ہے. ابھی تک جو عراق جنگ اور باقی جنگوں کے لیے جو لون لیا ہوا ہے اس لون کے اوپر ابھی تک یہ انٹرسٹ دے رہے ہیں، اور جو زخمی ہوئے اور جو مارے گئے ان کی فیملیز کو جو معاوضہ جاتا ہے اور جو میڈیکل کیئر کے لیے جاتا ہے زخمیوں کو، وہ ابھی تک پیسے جا رہے ہیں. ان جنگوں کی جو قیمت ہے وہ ابھی تک امریکہ یعنی اس کے اندر ہے، وہ قیمت ابھی بھی وہ چکا رہا ہے. اور یہ جو امریکہ کا ڈکلائن آپ دیکھ رہے ہیں وہ اصل میں یہی 4-5 جنگیں ہیں جس نے امریکہ کو بہت زیادہ ڈیمیج کیا. تو بہرحال اب یہ 3 فوجی وہاں پر مارے گئے ہیں، اور تو ٹرمپ نے کہا بہت بڑا اٹیک ہوگا، اور لیکن اس میں اس نے کہا ہے کہ یہ وہاں پر اٹیک ہوا ہے جہاں پر داعش ہے، اور الشرع اس ایریا کو کنٹرول نہیں کرتا ہے، تو وہاں سے ہمارے اوپر اٹیک ہوا ہے. تو الشرع اس واقعے پر بہت غصے میں ہے، اور there will be very serious retaliation. It is expected that in the shortest possible time frame, the United States Air Force will launch large-scale combined strikes in Syria against IS link. تو داعش کے ٹھکانوں کے اوپر حملہ کیا جائے گا. اس میں جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ پہلی بار امریکہ یعنی خود وہ الشرع کو خود ڈیفینڈ کر رہا ہے، یعنی دمشق کی جو گورنمنٹ ہے، اس سے پہلے دمشق میں گورنمنٹ الشرع کی تھی، تو پہلی بار امریکہ دمشق کی گورنمنٹ کو خود ڈیفینڈ کر رہا ہے کہ نہیں وہ اس میں نہیں ہے. یعنی الشرع سے پہلے خود امریکہ الشرع کو ڈیفینڈ کر رہا ہے. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ الشرع بھی ان کا، ایک علاقے میں ایس ڈی ایف بیٹھی ہوئی ہے وہ بھی ان کی، ساؤتھ میں اسرائیل بیٹھا ہوا ہے. تو سارے سیریا کو تو امریکہ کنٹرول کر رہا نا، تھرو الشرع، تھرو اسرائیل، تھرو ٹرکی، تو ہر جگہ تو امریکہ ہے. تو پھر یہ حملہ کس نے کروایا ہے؟ اور یہ جو داعش وہ کر رہے ہیں، تو داعش بنائی کس نے اور اس کو فنڈ کون؟ بھائی داعش کو کون فنڈ کر رہا ہے؟ اگر داعش کہیں موجود ہے تو کس نے موجود رکھی ہوئی ہے؟ اور اسرائیل یہ آن ریکارڈ یہ مان چکا ہے کہ داعش کو اسرائیل فنڈ کرتا رہا ہے. تو ویسے بھی جہاں جہاں پر داعش کا ذکر آتا ہے معاملہ ویسے بھی مشکوک ہو جاتا ہے. تو اب کیا اس کی آڑ میں بہت بڑے حملے کرنے کا امریکہ ارادہ رکھتا ہے؟ لیکن بہرحال یہ ایک بڑا واقعہ ہوا ہے. اچھا، جو حملہ آور ہیں وہ اس روم کو بھی ایکسس کرنا چاہ رہے تھے جس میں امریکہ کی سیکورٹی لیڈرشپ موجود تھی، تو وہاں بھی وہ ایکسس کرنا چاہ رہے تھے لیکن وہاں تک وہ نہیں پہنچ سکے. اچھا، لیبنان کے اندر جو ہے انٹینس فلائٹس آف اسرائیلی جیٹس اینڈ جو ڈرونز ہیں وہ دیکھی جا رہی ہیں ڈیفرنٹ ٹاؤنز اور سٹیز کے اوپر. تو لیبنان کی جنگ جو ہے وہ جاری ہے اور درمیان میں اٹک رہی ہے، ایک آل آؤٹ وار کسی بھی وقت جو ہے شروع ہو سکتی ہے. ادھر ایک ٹینکر وار شروع ہے دنیا میں. امریکہ نے کارگو اور ٹینکر جو ہے وہ قبضے میں لیے ہیں، کچھ ٹینکرز پکڑے، کچھ اسلحہ بردار جہاز پکڑے. یوکرین نے اسلحہ بردار جہازوں کے اوپر اٹیک کیا جو ایران اور رشیا کے درمیان جاتے ہیں. تو اب ایران نے ایک ٹینکر پکڑا ہے جس کے بارے میں رپورٹ آ رہی ہیں کہ 6 ملین لیٹر آف سمگل ڈیزل جب اس کے اندر تھا، اور گلف آف عمان میں اس کو قبضے میں لیا گیا. اور ابھی تک اس کی آئیڈینٹیفیکیشن سامنے نہیں آئی کہ یہ کس ملک کا تھا، کہاں سے کدھر جا رہا تھا. اب ایران کہہ رہا ہے کہ یہ سمگلڈ ڈیزل تھا. بھئی کون تھا اس کے پیچھے؟ ظاہر کوئی نہ، تو ہو سکتا ہے اس کے پیچھے بھی ہو کہ امریکہ یا اسرائیل، ان کا نام جب سامنے آئے. لیکن گلف آف عمان میں ایران نے یہ بڑا آپریشن کیا ہے، یعنی ایران بھی بھرپور انداز میں جواب دے رہا ہے. انہوں نے ٹینکر پکڑے ہیں تو انہوں نے بھی ایک پکڑ لیا ہے، نام اس کا سمگلڈ آئل کا دے رہے ہیں، لیکن بہرحال اس میں پتہ چل جائے گا. اور دوسرا یہ ہے کہ ایران کیپیبلٹی بھی شو کر رہا ہے کہ یہاں گلف آف عمان میں، اسٹریٹ آف ہرمز میں ہمارے پاس کیا صلاحیت ہے، ہم کیا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اچھا، بہت بڑی خبر ہے یمن سے، بہت بڑی خبر ہے. یو کے کا جو میڈیا ہے دا برٹش ٹائمز نے یہ خبر دی ہے. اچھا، برطانیہ جو ہے وہ یمن میں بھی ایز اے کالونائزر رہا ہے، یعنی جیسے یہ سیریا کا علاقہ ہے، لیبنان کا، فلسطین کا علاقہ، بر صغیر کا علاقہ، یہ سب کالونی رہا ہے. تو یہ جو یمن کا علاقہ ہے یہ بھی برطانیہ کی کالونی میں رہا ہے. تو برٹش ٹائم کی یہ خبر ہے کہ جو ایس ٹی سی ہے، سدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل، یہ گروپ جس نے ابھی ایڈوانس کیا ہے، جس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ یو ای بیکڈ گروپ ہے، جس کو سعودی عربیہ کہہ رہا ہے کہ وہ پیچھے ہٹے. تو یہ گروپ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ رابطے میں ہے. دی ٹائمز نے بھی اس خبر کو رپورٹ کیا ہے کہ ایس ٹی سی جو ہے یو ای بیکڈ سیپریٹسٹ گروپ جس نے ریسنٹلی لارج پارٹس آف سدرن یمن پر قبضہ کیا ہے، از پرسوئنگ نارملائزیشن ود اسرائیل ٹو گین انٹرنیشنل سپورٹ فار ڈکلیئرنگ این انڈیپینڈنٹ ساؤتھ یمن.
کہ ساؤتھ یمن ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری کو وہ ڈکلیئر کر دیں گے، اسرائیل اس کو تسلیم کر لے گا، اور اسرائیل کے ساتھ اس کے ویسٹرن اتحادی وہ بھی اس کو ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری تسلیم کر لیں گے، اور اس کے بدلے میں یہ جو انڈیپینڈنٹ کنٹری ہوگا یمن، یہ اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کر لے گا۔ یہ اس بڑی گریٹ گیم کا حصہ ہے۔ دیکھیے جارڈن اور مصر کے ساتھ تعلقات، یو ای کے ساتھ، باقی گلف کنٹریز کے ساتھ، اور سعودی عربیہ تو اس نے کہا ہے کہ مطلب ٹھیک ہے وہ درمیان میں ایک پبلک اینگر کی وجہ سے وہ، تو اوورال تو اسرائیل ایک نارملائزیشن اچیو کر چکا ہے۔ اچھا اب آپ دیکھیے ان کی نظر کہاں ہے، لیبنان، سیریا، ایران اور یمن۔ یعنی سوچئے اگر، کیونکہ وہ یہاں پر یہ چاہ رہے ہیں کہ چاروں ملکوں میں رجیم چینج ہو، یعنی چاروں ملکوں میں ان کا کنٹرول آ جائے، تو اس کے بعد وہ نارملائزیشن، سیریا کے ساتھ بھی تو نارملائزیشن ہی ڈسکس ہو رہی ہے نا، لیبنان کے ساتھ بھی نارملائزیشن ڈسکس ہو رہی ہے جس میں حزب اللہ رکاوٹ ہے۔ تو پھر آپ دیکھیے یعنی آج سے 10-15 سال بعد والا ان کے ہاں مڈل ایسٹ کا نقشہ کیا ہے، لیبنان کے ساتھ نارملائزیشن، شام کے ساتھ نارملائزیشن، جارڈن، مصر آلریڈی ہیں، ایران، یمن، اور مین وائل ظاہر ہے سعودی عربیہ کے ساتھ بھی وہ اچیو کرنا چاہیں گے، اور ٹرکی کے ساتھ۔ تو یہ مطلب سب جگہ پھر انہی کا کنٹرول جب وہ ہو جائے گا، کوئی رکاوٹ پھر ان کے لیے رہے گی نہیں۔ یہ ہے ون آف دا ڈائمینشن جو ان کی گریٹ گیم ہے، یہ ان کی اصل نظر ہے۔ تو صرف غزہ پر ان کی نظر نہیں ہے، اصل یہ بھی ان کی گریٹ گیم کا حصہ ہے۔ تو اس میں ابھی تک ریزسٹنس رکاوٹ ہے۔ چائنا کے جو فارن منسٹر ہیں، ان کی یو ای کے فارن منسٹر کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور جو اعلامیہ اس کا سامنے آیا اس میں انہوں نے فلسطینی ریاست کو ڈسکس کیا، اور چائنا نے یہ کہا کہ ایک ہی سولوشن ہے مڈل ایسٹ کا، اور وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہو ایک انڈیپینڈنٹ فلسطینی ریاست کی۔ یہ چائنا کے فارن منسٹر دیکھیں نا، ایک غیر معمولی دورہ کر رہے ہیں، اور اس دورے کا وہ کیا ایجنڈا بیان کر رہے ہیں، فلسطینی ریاست۔ یہ چائنا کی پالیسی کا حصہ ہے۔ تو بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ اسرائیل کے اپنے گولز ہیں کہ وہ مکمل ہیجمنی چاہتا ہے، مکمل سبجوگیشن چاہتا ہے، جس کو وہ نارملائزیشن کا نام دیتا ہے، جس میں کوئی فلسطینی ریاست نہیں ہوگی۔ اور دوسری طرف کیا یہ ممالک پش کر سکیں گے اسرائیل کو پیچھے، اس کے ایکسپینشن اس پروجیکٹس میں اس کو پیچھے دھکیل سکیں گے؟ یہ بہرحال لڑائی ہے۔ تو اب ترکی ایک بڑی پاور کے طور پر ایمرج کر رہا ہے۔ اب انہوں نے کامیاب بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا، آلریڈی ان کے پاس بیلسٹک میزائلز ہیں، لیکن وہ سمجھ لیں کہ 280 رینج ہے، 500 کلومیٹر رینج ہے، تو بس وہ اتنا ہی ہے، اتنے ایفیکٹو نہیں ہے۔ اب جو انہوں نے کیا ہے، اس کی رینج ہے وہ 1000 کلومیٹر سے زیادہ ہے۔ اس کا کامیاب تجربہ انہوں نے کر لیا، جس سے یونان اور اسرائیل میں کھلبلی پڑ گئی ہے، کیونکہ اب ان دونوں کو ترکی نشانہ بنانے کی صلاحیت حاصل کر لی ہے۔ یعنی ایک اسٹریٹجک کامیابی ترکی نے حاصل کی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ 1500 سے وہ 2000 پر گئے، یعنی اس سے پہلے ان کے پاس یہ کیپیبلٹی ہی نہیں تھی کہ وہ میزائلوں کے ساتھ، بیلسٹک میزائلز کے ساتھ نشانہ بنا سکے۔ اب انہوں نے حاصل کر لیے۔ یہ بالکل ایک نیا شفٹ آیا ہے۔ گریک میڈیا ساؤنڈز الارم، ٹائفون میزائل شفٹ دا بیلنس، مطلب بیلنس آف پاور اس کے ساتھ انہوں نے ہلایا نا۔ ترکی کا لیٹسٹ جو بیلسٹک میزائل ہے، ایک انٹائرلی اس سے ٹرکی کو نیو اسٹریٹجک جو پاور ہے وہ حاصل ہو گئی ہے۔ سو ٹرکی اب نہ صرف ایک ریجنل ملٹری پاور بلکہ ایک سٹیٹ جو بلسٹک ڈومیننس ہے وہ حاصل کر رہی ہے۔ دا موو ریزز دا سٹیکس ٹو دا ڈینجرس لیول۔ اس تجربے کے ساتھ ایتھنس یعنی یونان کے اندر جو ہے وہ الارم ہے، اور سیریس ان ایز جو ہے وہ تل اویو میں دیکھی جا رہی ہے، یعنی اسرائیل اس سے بہت زیادہ پریشان ہوا ہے، کیونکہ اب جو ٹرکی کے میزائلز ہیں دیٹ کوڈ ریچ ٹارگیٹس اکراس بوتھ گریس اینڈ اسرائیل۔ اب ٹرکی جو ہے وہ دونوں ملکوں کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اردگان نے ایک اور بیلسٹک میزائل جو ہے وہ بھی اناؤنس کر رکھا ہے، اس کا نام ہے سینک، اور اس کی جو رینج ہے وہ 2000 کلومیٹر ہوگی، یعنی 1000 سے زیادہ کا۔ اب انہوں نے، اس سے پہلے ان کے پاس 500 کلومیٹر رینج والا میزائل تھا، اب انہوں نے کیا 1000 سے زیادہ، اس سے وہ اچیو کر گئے۔ لیکن اب وہ اس کے ساتھ ایک اور بیلسٹک میزائل بھی ڈیولپ کر رہے ہیں جو 2000 کلومیٹر سے زیادہ ہوگا۔ تو یعنی 27-28 تک ترکی کے پاس جو 5th جنریشن فائٹر جیٹس ہیں وہ بھی ہوں گے، اور ساتھ یہ والے بیلسٹک میزائلز بھی ہوں گے جن کی 2000 کلومیٹر رینج ہے۔ تو ابھی وہ ایران سے لڑ رہے ہیں، تو ایران کے درمیان ٹرکی ایک بڑی پاور کے طور پر ایمرج کر رہا ہے۔ پھر کیا یہ ٹرکی سے لڑیں گے اگلے 20 سال؟ اور ساتھ جب وہ مصر بھی ظاہر ہے کہ طاقت حاصل کر رہا ہے، لیکن وہاں پر آئیڈیولوجیکل ایشو ہے کہ وہ اسرائیل کو کنفرنٹ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے ہیں۔
آج حماس کو بنے ہوئے 38 ایئرز ہو چکے ہیں، حماس کی ریزسٹنس کا آج 38 سال ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ الاقصی فلڈ جو ہے وہ ایک مائل سٹون ہے۔ حماس ریمارکس 38 ایئرز آف ریزسٹنس۔ اور خلیل الحیا کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، انہوں نے کہا کہ جو ریئل گارنٹرز ہیں وہ درمیان میں آئیں اور اسرائیل کو روکیں، اور ہم کسی صورت جب وہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ انہوں نے کہا 38 ایئرز آف ریزسٹنس اینڈ سیکریفائسز ہمیں ہو گئے، کسی صورت ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے، اور باقی جو چیزیں ہیں وہ ہم آلریڈی بیان کر چکے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ایک ہی صورت ہے ہتھیار ڈالنے کی، وہ یہ ہے کہ جب فلسطینی ریاست بنا دی جائے گی، اور ریزسٹنس جو ہے وہ یعنی ہماری آئیڈیالوجی کا حصہ ہے، اس کو ہم چھوڑنے والے جب نہیں ہیں۔ تو جو اٹیک ہوا ہے، جو اسیسینیشن ہوئی ہے، اس کے جواب میں اب کیا ہوگا، کیا جو ہے وہ حماس رسپونڈ کرے گی، اس پر بات چیت چل رہی ہے۔ اور دوحہ میں سمٹ ہو رہا ہے انٹرنیشنل فورسز کے حوالے سے، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جنوری میں ڈپلائے ہوں گی، تو وہ کون اپنی فوجیں بھیجے گا، اور وہ اسرائیل وہاں سے وڈرا کرے گا نہیں کرے گا، تو کافی چیزیں درمیان کے اندر ہیں۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے، رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔